अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वकील रहमान। पाकिस्तानियों के और पाकिस्तान के अनगिनत मसाइल हैं। पानी नहीं है, कहीं पर बिजली गायब है, कहीं गैस नहीं आ रही, बदअमनी के मसाइल है, रोज़गार नहीं। लेकिन इन तमाम मसाइल के होते हुए भी कभी कभार जब कोई वाक़या रोनुमा होता है, कोई हल्का फुल्का किसी अदाकार की शादी, किसी खिलाड़ी की जो है कोई तलाक की खबर या कोई ऐसी हल्की फुल्की खबर आती है, तो पूरे पाकिस्तानी उसको इस तरह लेते हैं, इस तरह एंजॉय करते हैं कि जैसे इनका कोई मसला है ही नहीं। आजकल आप सोशल मीडिया पे देखते होंगे, बल्कि पिछले 3-4 दिन से जो एक तमाशा लगा हुआ है कि एक अमरीकी खातून कराची आई, एक लड़के की मोहब्बत में बताया गया और कि वो शादी करना चाहती हैं, पर लड़का उन्हें नहीं मिला, लड़का गायब हुआ। 4 दिन तकरीबन ये मुसलसल ये ड्रामा चलता रहा। उसके पूरे गार्डन का जो इलाका है वहाँ एक तमाशा लगा हुआ है। वहाँ के मर्द, औरतें, बच्चे, बल्कि शहर के मुख्तलिफ लोगों से, वहाँ इलाकों से लोग आते हैं उस इलाके में और वो फुल एक एंजॉय कर रहे हैं। इसी तरह जो फलाही इदारे हैं वो भी जो है वहाँ आकर जो है वो अपनी दुकान चमका रहे हैं। मीडिया के भी जो है वो वारे न्यारे लगे हुए हैं। वो भी जो है वो अगर कहीं पर निकलती थी तो साथ साथ जो है वो उसके मोबाइल के उसके कैमरे जो है वो साथ साथ उसका पीछा करते रहे। अब आखिरी इत्तलात ये है कि उन्होंने हामी भर ली है, वो पाकिस्तान से, कराची से वो वापस अमेरिका जा रही है। लेकिन ये जो पूरा अब तक जो पूरा 4 दिन का ये जो एक पूरा तमाशा लगा रहा, ये अमेरिकी खातून भले वो सियाफाम थी लेकिन साथ उसके जेब में, उसके पर्स में एक ग्रीन कार्ड है, एक कीमती नेशनलिटी और एक कीमती कार्ड, जो ग्रीन कार्ड है वो उसके पास था। वो क्यों कराची आई और कराची में आकर जो है उसका आने का क्या मकसद था, ये ओवरऑल जो इसके पीछे की जो कहानी है वो आज हम उस पर जो है वो बात करेंगे। इस हवाले से मेरे साथ मौजूद हैं ज़ोहैब मंशा, जो सीनियर सहाफ़ी हैं और डिजिटल मीडिया के एक बड़े नाम है। उन्होंने इस पूरे जो इस दौरान इवेंट्स हुए वो वहाँ पर गए भी और उन्होंने जो इसको डिटेल में कवर किया। ज़ोहैब मंशा, बहुत शुक्रिया। आपने ये जो 4 दिन आपने क्या देखा और आप अंदर की कहानी क्या थी? ये खातून क्या ज़हनी मरीज़ है या ये कोई और वजह है? बहुत शुक्रिया वकील साहब। और पहली बात तो यह कि जो आपने बड़ा सीरियस किस्म का जो है ना वो डिसाइड किया। बात वही है कि जब हम पहले दिन से, जब 4 दिन पहले हमें ये खबर आई, पता चला जी इस तरह एक अमेरिकी खातून है जिसकी टिकट बुक हो चुकी है लेकिन उसने जाने से इनकार कर दिया और फिर वो उस नौजवान के घर पहुंची है, तब ही वो न्यूज़ पर खबर आई और फिर हम सब ने मीडिया पर्सन उसे फॉलो करना शुरू किया। अफसोसनाक बात यह है, हैरान कुन बात यह है कि 4 दिन तक एक खातून जो कि उस लड़के के घर बैठी हुई है, वो लड़का और वो फैमिली घर में मौजूद नहीं है। अली आर्केड बिल्डिंग का नाम है, गार्डन का ये इलाका है। वो खातून, उसकी बॉडी लैंग्वेज से पहले दिन ही पता चल रहा था कि वो एबनॉर्मल है। पहली बात कि वो नॉर्मल नहीं है, वो एबनॉर्मल है। अच्छा। दूसरी बात यह है कि वो जो फैमिली है, हमने जब मालूमात ली तो वो मेमन फैमिली है और वो गुज़िश्ता 2.5 से 3 साल से इसी ये नई वाली बिल्डिंग अली आर्केड गार्डन की, जहां पर रिहाइश पजीर है। अच्छा। रिहायशियों ने कहा, और जो फैमिली का मौकफ था, फैमिली चूंकि सामने नहीं आई, लड़के का की तरफ से ये मौकफ था कि लड़का इस खातून के साथ कोई बिजनेस का लेन देन था। यानी वो लड़का जो है जिसका नाम अदाल मेमन है, अच्छा। जो लव स्टोरी जिसकी कहा जा रहा था, वो शारा फैसल पर एक कॉल सेंटर में जॉब करता है। ओके। और इनकी आपस में बात हुई, चूंकि हमने ये जानने की कोशिश की कि जब घर की लोकेशन भेजी गई है तभी वो खातून आई है। अच्छा। तो उसने कहा कि ये खातून पहले भी आ चुकी है 12 दफा। जो रिहायशी थे वो इस खातून को बहुत पहले से जानते थे। पहले से मुराद क्या है? क्योंकि ये हमारे पास जो मालूमात है अक्टूबर में ही आई थी, जी, तो इसी अक्टूबर की बात हो रही है या इससे पहले भी आ चुकी है? यानी इससे पहले लड़के का और उस खातून का राब्ता था। अच्छा। लेकिन जो रिहायशी थे वो भी जानते थे, क्योंकि वो राब्ता बिजनेस का राब्ता था, कोई रिलेशन नहीं था। अच्छा। अफसोसनाक बात यह है, जो कि हुकूमत की तरफ से है, जो कि सरकार की तरफ से है, कि यानी आप एक इशू को हैंडल ही नहीं कर पा रहे। यानी लड़का 4 दिन गुजर गए, खातून ने अब हामी भर लिया, जैसे कि आप बता रहे हैं कि वो वापस जाने के लिए तैयार है। अभी तक लड़का सामने नहीं आया, फैमिली सामने नहीं आई। दूसरी बात यह है, आप अंदाजा लगाएं, पुलिस खातून से बात करने के लिए गई, खातून ने कोई बात नहीं की। इंटरेस्टिंग बात आपको यह भी बताऊं कि खातून की जो बिल्ली थी वो फ्लैट के अंदर मौजूद थी। अब खातून बार बार ये कह रही थी कि उस बिल्ली को खाना दो, उस बिल्ली को खाना दो। इसका मतलब है कि उस फ्लैट में रही है।
کچھ دن یا ظاہر ہے اب جب بلی کا جانے کا مطلب یہ ہے، یہ مقصد یہ ہے کہ جب بلی فلیٹ کے اندر گئی ہے تو یعنی خاتون بھی گئی ہوگی، پھر ہی واپس آئی ہوگی. پھر خاتون ہم نے جو ویڈیوز میں دیکھا آپ نے، وہ خاتون اسی گھر کی جو پارکنگ تھی وہاں پر بیٹھی رہی. اور وہ جو آپ بات کر رہے ہیں تماشا لگا رہا، بچوں کی تو موجیں تھیں لیکن پوری کی پوری بلڈنگ، وہاں کے رہائشی بہت تنگ تھے، ڈسٹرب تھے. ظاہر ہے میڈیا آ رہا تھا، میڈیا جا رہا تھا، وہ ان کا تو مسئلہ تھا نہیں. لیکن سوالیہ نشان سرکار کے اوپر آتا ہے، گورنمنٹ کے اوپر آتا ہے کہ آپ کی طرف سے کوئی ایک بھی کیپیبل آفیسر نہیں تھا یا اتھارٹی نہیں تھی یا ادارہ نہیں تھا کہ بھائی یہ خاتون بے شک اس کے پاس ایک مہنگی نیشنلٹی ہے لیکن وہ ایک جگہ آ کر بیٹھ گئی ہے اور آپ اس کو واپس جانے کے لیے تیار نہیں کر پا رہے. اور پھر آپ نے ایٹ دا اینڈ آج کی ہی جو خبر ہے کہ آپ نے چیپا صاحب کو جو ہے وہ ساتھ بیٹھے ہیں اور چیپا صاحب جو ہیں وہ انہیں گڈ مارننگ کہہ رہے ہیں. اس نے کہا جی آپ بہت زیادہ ٹو مچ آپ بولتے ہو. بالکل آپ نے صحیح نقطہ اٹھایا کہ چیپا صاحب کا تو کوئی ریلیونس ہی نہیں بنتی. یہ تو پہلے دن سے کوئی ماہر نفسیات، کوئی ڈاکٹر ان کا معائنہ کیا جاتا، ان کا ڈاکومنٹس، ان کا ریکارڈ، کوئی اگر کرمنل ریکارڈ ہو یا کوئی طبی لحاظ سے کوئی معائنہ کیا جاتا. آج تو یہ واقعی ایک بڑی دلچسپ سی صورتحال تھی کہ وہ پریس کانفرنس کر رہے ہیں اور سارے مائکیں لگی ہوئی ہیں اور سارے کہ بھائی ہم ان کو نہ اعتماد میں لیا، ان کو ساتھ آپ بٹھا رہے ہیں. تو اگر بٹھا رہے ہیں تو آپ نے ان سے کوئی بات چیت کی تھی کہ آپ ہم دونوں نے مل کر کیا بات کرنی ہے. مطلب صرف یوں لگ رہا تھا کہ جیسے صرف میڈیا اٹینشن کے لیے اور ٹی وی پر آنے کا اور اس پہ اسکرین پہ آنے کا جو ہمارے جو فلاحی ادارے ان کو اتنا شوق ہو گیا کہ وہ چاہتے ہیں کہ ہر ایشو میں جو ہے وہ اس طرح ٹانگ اڑائے. بالکل ایسے جو آپ کہہ رہے تھے نا کہ جیسے پاکستانیوں کوئی اور ایشو ہی نہ ہو، ایک نان ایشو کو آپ نے اتنا بڑا، یعنی کوئی جواز نہیں بنتا کہ ایک فلاحی ادارے کا سربراہ چیپا صاحب اس خاتون کے ساتھ بیٹھ کر پریس کانفرنس کر رہے ہوں اور آپ پوری کی پوری قوم کو مین اسٹریم میڈیا پہ یہ دکھا رہے ہیں اور وہ لائیو یہ کہہ رہی ہے کہ آپ بہت زیادہ بولتے ہو، مجھے $1,00,000 چاہیے، یہاں کی روڈ اچھے نہیں ہے، یہاں کی سڑکیں اچھے نہیں ہیں، یہاں کے گھر اچھے نہیں ہیں، میں واپس چلی جاؤں گی، میں دبئی چلی جاؤں گی. پھر اس نے ایٹ دا اینڈ کہا جی مجھے ٹکٹ کروا کے دے، میں نیو یارک واپس جا رہی ہوں. سوال یہ ہے کہ اس سارے کے سارا وہ جو تماشا تھا نا، وہ تماشا بنانے والوں نے چاہا کہ یہ تماشا لگا رہے تاکہ جو اصل ایشو ہے، روٹی، کپڑا، بجلی، پانی، گیس، مہنگائی، لوگوں کی وہاں سے توجہ ہٹی رہی. لیکن ویسے ایک چیز تو ہے مطلب زیب کہ وہ ذہنی مریض ہو کر بھی جو ہے ان کو یہ مسائل نظر آئے کہ یہاں گاڑیاں ہماری خراب ہے، بسیں نہیں ہیں اور دوسری سواریاں نہیں ہیں. تو یہ ہمارے مطلب حکمرانوں کے لیے اور یہاں کے لوگوں کے لیے بھی سوچنے کی بات ہے کہ بھائی ایک بندہ 4 دن میں ان کو یہاں کے مسائل نظر آ گئے ذہنی مریض ہو کر بھی، اور یہ جو اپنے عقل مند ہونے کے اور اتنے باشعور ہونے کے دعوے کرتے ہیں ان کو یہ مسائل نظر نہیں آ رہے. تو بہرحال یہ تو ایک الگ ایک ضمنی بات آ گئی. تو اب کیا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ مسئلہ سولو ہو گیا یا اس میں کوئی ایسی چیزیں ہیں کہ آگے ان کے لیے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں اس لڑکے کے لیے یا یہ میرے خیال سے اب خاتون نے کہا ہے کہ میں جانے کے لیے رضامند ہوں، لیکن اس کو میں ذاتی طور پر تو ابھی بھی اس کو جو ہے وہ حتمی بات نہیں سمجھتا، کیونکہ ایک بار پہلے بھی اس میں پہلے بھی ایئرپورٹ پر ٹکٹ اس کی ہوئی تھی اور پھر وہ واپس آئی. لیکن سوال وہی ہے کہ جب حکومت سنسیئرٹی کا مظاہرہ کرے گی، چیپا صاحب کو نہیں تھا آنا چاہیے، ریلیونٹ اسسٹنٹ کمشنر آتے، ریلیونٹ کمشنر آتا، ڈی سی آتا، جو بھی اتھارٹی ہے وہ آتی، وہ بات کرتی، ہمارے جو امبیسی سے کوئی آتے، ظاہر ہے وہ فورن نیشنل ہے. تو جب تک اسے سیریس لیا جانا چاہیے تھا تب تک لیا نہیں ہے. اب خاتون کے اوپر ہی سارا انحصار سب نے کر لیا نا، وہ کہہ رہی ہے کہ میں جا رہی ہوں. اگر وہ نہیں، وہ ہو سکتا ہے نہ جائے، کل کی اس کی ٹکٹ ہو وہ پھر کہ نہیں میں واپس جا رہی ہوں، کیونکہ اس نے کہا ہے کہ میں جو علی ہے اس کے ساتھ میری شادی ہوئی ہے، اعتدال جس کا لڑکے کا نام ہے میمر، اور میں اس کے ساتھ جاؤں گی، احمد اعتدال کے ساتھ. اچھا تو اب دیکھتے ہیں، تماشا ہے وہ لگا ہوا ہے. لیکن وہی بہرحال اس لڑکی کی بھی اب آگے کی بھی زندگی تو مکمل طور پہ تبدیل ہو گئی. میڈیا میں اتنا ہائپ کریٹ ہوا کہ اب سب کوئی ایک تجسس بھی ہے کہ وہ لڑکا کون ہے، کس طرح دکھتا ہے. اب وہ واپس اپنے فلیٹ، اس کے جانے کے بعد بھی وہ اپنے فلیٹ میں کس طرح آئے گا، ایک نارمل انسان کی طرح وہ اب کیسے زندگی گزارے گا. یعنی اس تماشے نے تو کئی نقصانات کیے ہیں. ہاں لیکن ایک اس میں وکیل صاحب بہت پلس پوائنٹ یہ ہے جو ہر کام میں، جو ہمارے بھی اس ویڈیو میں، آپ کی اس ویڈیو میں مورل لیسن ضرور ہو سکتا ہے، کیونکہ ہمارے نوجوان سوشل میڈیا کا استعمال کرتے ہیں، بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں. تو ہمیں اسی طرح یہ نہیں ہو کہ کوئی گوری ہو، کالی ہو، امریکن ہو، افریقن ہو، کوئی بھی ہو، تو کوئی بھی ریلیشن قائم کرنے سے پہلے چیزیں جو ہیں، یا بزنس بھی آپ کر رہے ہیں، تو اگر اس لڑکے نے لوکیشن شیئر نہ کی ہوتی تو یہ سارا دنگا فساد یہ کچھ بھی نہ ہوتا. تو کسی کے ساتھ بھی آپ آن لائن ریلیشن بنا لیں تو اس کو آپ بہت سوچ سمجھ کر بنائیں کہ کل کو آپ کے لیے یا ملک کے لیے یا شہر کے لیے یا حکومت کے لیے کتنے بڑے مسائل پیدا کر سکتا ہے، بہت سارے سوالات جنم ہو سکتے ہیں. بالکل آپ نے جو ہے پوری
جو پورا 4 دن جو ہوتا رہا، آپ نے جو ہے منشا سے سنا، اور اس میں ایک اور بھی ایک نیا پہلو سامنے آیا. عام طور پہ ہمارے نوجوان جو ہے وہ اس چکر میں ہوتے ہیں کہ وہ کسی لڑکی سے اس طرح بات کر لیں گے، ان کو اعتماد دلائیں گے، اور پھر وہ اس کے ذریعے سے وہ امریکہ، برطانیہ یا کہیں چلے جائیں گے. تو ان کو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ کبھی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر ان کے پاس جن کے پاس وہ جانا چاہ رہے ہیں، اگر وہاں سے اس طرح کی جو ہے خاتون ان کے پاس بھی گھر پہنچ گئی تو کیا ہوگا. آج کے ولاگ میں اتنا ہی. مجھے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.